Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yuhyi wa yumeet wa huwa hayyun la yamut. بيده الخير وهو على كل شيء قدير الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بھائی اور دوستو اللہ تعالیٰ ہم سے ایک سوال کرتا ہے افحسبتم انما خلقناکم عبثا کیا ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا کئی جگہ قرآن سوال اٹھاتا ہے اللہ سوال اٹھاتا ہے کیا بیکار ہو کوئی چیک بیلنس کوئی وانکم الینا لا ترجعون کوئی واپسی کوئی نہیں ایحسب الانسان ان یترک سدا کیا اسے ایسے ہی چھوڑ دیا جائے گا کہ ظالم ظلم کرتا کرتا مر جائے مظلوم سہتا سسکتا تڑپتا تڑپتا مر جائے نہ کوئی اسے پوچھنے والا ہو نہ اس کا کوئی آنسو پوچھنے والا ہو کیا یہ ایسا ہی ہے کوئی پیچھے نظام کوئی نہیں ہے ایک اور طرح ہم خلقو من غیر شے کیا خیال ہے خود بخود پیدا ہو گئے یہ کائنات بغیر کسی خالق کے وجود میں آ گئی ہے تمہیں کوئی بنانے والا نہیں اپنے آپ ایک بہت بڑا طبقہ کہتا چلا آ رہا ہے پہلے بھی آج بھی آئندہ بھی ہیہات ہیہات لما توعدون سب باتیں جھوٹ بکواس ہیں ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا آتے ہیں مرتے ہیں عدم میں گم ہو جاتے ہیں نہ کوئی ابتدا ہے نہ کوئی انتہا ہے نہ کوئی خالق ہے وما نحن بمبعوثین نہ کوئی موت کے بعد اٹھنا ہے جو مرضی کرو ہم خلقو من غیر شیء کوئی بنانے والا نہیں آپ ہی اللہ اقبال کی قبر روشن کرے
اس نے اسی آیت کو کیسا خوبصورت بیان کیا ہیچ چیزے خود بخود چیزے نشد ہیچ آہن خنجر تیغے نشد ہیچ حلوائی نشد استازکار تا غلام شکر ریزے نشد مولوی ہرگز نشد مولا ایرون تا غلام شمس تفریزے نشد آج تک کوئی چیز خود بخود نہیں پیدا ہوئی نہ بنی لوہا پڑے پڑے ہزار سال دس ہزار سال کروڑ سال کے بعد تلوار بن گیا آج تک ایسا نہیں ہوا سیکھے بغیر کوئی ہنر والا ہنر مند نہیں ہوا مولوی روم مولانا روم تب بنے جب شمس تبریز کے ہاتھوں میں ہاتھ دیا ورنہ فلسفہ منطق میں گم ہو کے مر جاتے کبھی فلسفہ اور منطق بھی اللہ تک پہنچاتا ہے کبھی فلسفے اور منطق سے بھی کسی نے اللہ کو پایا سب سے پہلے اس علم کو امت میں معمول لایا تھا وہی گمراہ ہو گیا اور خلق قرآن کا قائل ہو گیا بشر مریسی کے عقلی دلائل سے متاثر ہو کر پوری امت کو 50 سال تک اتنے خوفناک آزمائش سے گزرنا پڑا وہ تو منطق و فلسفہ کے امام تھے اور مسجد میں سبق پڑھا رہے تھے اور کتابیں ایسے رکھی ہوئی تھیں حوض کے ساتھ ایک دیہاتی آیا ننگے پاؤں میلا زا عمامہ اور کہتا ہے مولانا این چیز تن یہ کیا ہے کتابیں انہوں نے دیکھا ایک دیہاتی ہے گنوار ہے ان پڑھ ہے جاہل ہے تو ہمیں بڑے تنک کے کہا این آن است کہ تو نمی دانی یہ وہ ہے جو تو نہیں جانتا بھائی چل اپنا کام کر انہیں ایک دم آگے بڑھے ساری کتابوں کو دھکا دیا ساری حوض میں جا گری ساری حوض میں او ہو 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 مولانا روم نے سر پکڑ لیا ارے تو نے مجھے برباد کر دیا ارے ظالم تو نے میری ساری زندگی کی کمائی تباہ کر دی کیونکہ تھوڑا تھا کہ پریس سے دوبارہ چھپوا لو نکلوا لو تو ہاتھ کے قلمِ نسخے کرے تو نے مجھے ختم کر دیا مسکرائے اور حوض میں داخل ہوئے ایک ایک کتاب کو نکالتے اور اس میں سے مٹی اور غبار نکل رہا ہوا مولانا کے سامنے رکھ دیتے ساری کتابیں خشک نکال کے باہر رکھ دی مولانا روم پیاری آئی این چیز یہ کیا ہے یہ کیا ہے تو جب تبریز لے اس کے تو نمیتا ہے یہ وہ ہے جو تو نہیں جانتا بس پھر مولوی ہرگز نشد مولا روم تا غلام شمس تبریز نشد پھر ان کے ہاتھوں میں ہاتھ دیا سبحان اللہ ان کے ہماری جماعت گئی 2 سال پہلے ان کے مزار پر حاضری ہوئی پوری دنیا پھری کسی مزار پر ٹکٹ نہیں وہاں ٹکٹ ہے اتنے زائرین آتے ہیں کہ 800 روپے کا ٹکٹ اور جتنے مسلمان اتنے ہی غیر مسلم جتنے مسلم اتنے ہی غیر مسلم بلکہ کچھ زیادہ اللہ نے کیا محبت ڈالی اس بندی کی ان کے 700 سال ہو گئے دنیا سے گئے ہوئے اور میلہ لگا ہوئے میرے رب کا سوال خود بخود آئے ہو نہیں ہم ہم الخالقون اپنے آپ کو خود بنایا ہے نہیں ہم ماں کے پیٹ میں ہمیں کیا پتا ہم کون ہیں کون بنانے والا ہے تو پھر میرا اللہ خبر دیتا ہے کہ اس سے رجوع کر جس نے یہ سب کچھ بنایا اس کو ڈھونڈ جو تیرا پیدا کرنے والا اس سے پوچھ اس نے تمہیں کیوں پیدا کیا اس سے پوچھ یہ سب نظام کیا ہے چونکہ جب تک تو اس اصل تک نہیں پہنچتا تو اندھیروں میں بھٹکتے پھر لا تعمل ابصار ولیکن تعمل قلوب اللتی فی الصدور دلوں پہ سیاہیاں اور پردے ہوں گے اصل تک نہیں پہنچیں گے بھٹکتے پھریں گے مجھے 90% بلکہ 95% نوجوان نظر آ رہی ہے میرے عزیزو اپنی بنیاد صحیح کر لو ہماری منزل اللہ ہے ہمارا پیدا کرنے والا اللہ ہے اس کائنات بنانے والا اللہ ہے هو الذی یصورکم
فِي الْأَرْحَامِ كَيْفَ يَشَا ماں کے پیٹ میں تصویر تیرے اللہ نے بنائی اَلَمْ نَخْلُقُمْ مِمَّئِمْ مَحِينَ گندے پانی سے اللہ نے بنایا فَجَعَلْنَاهُ فِي قَرَارٍ مَكِينَ ماں کے پیٹ میں ٹھکان اللہ نے دیا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ مٹی سے اللہ نے نکالا ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ نُطْفَة ماں کے پیٹ میں اللہ نے ٹھہرایا ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً اس جونک میں اللہ نے بنا فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً لوتھڑے میں اللہ نے بدلا فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا اس میں ہڈیوں کو اللہ نے پیدا کیا فَقَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا اس پر گوشت اللہ نے چڑھایا ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ پھر یہ شکلیں ہمیں اللہ نے ماں کے پیٹ میں عطا فرمائی أَلَمْ نَجْعَلْ لَهُ عَيْنَيْنِ یہ آنکھیں آنکھوں کا نور بصارت بصیرت رنگ روح اللہ نے ماں کے پیٹ میں لسانا یہ ہونٹ اللہ نے دی وشفائیں یہ زبان اللہ نے دی وشفائیں اس پر ہونٹ اللہ تعالیٰ نے لگائے نحن خلقناہم وشددنا اسرہم یہ جوڑ سارے اللہ تعالیٰ نے لگائے ان کو رسیوں سے باندھا میرے اللہ تعالیٰ نے باندھا سر سے لے کر پاؤں تک میرے اللہ نے ہمیں ماں کے پیٹ میں بنایا یبنا آدم جعلت لک قرارا فی بطن امک میرے بیٹے میں بندے ماں کے پیٹ میں ٹھکانا دینے والا تیرا اللہ ہے وغشیتک فی غشا تجھے پردوں میں لپیٹنے والا تیرا اللہ ہے پردوں میں کیوں لپیٹا لِأَلَّا تَخْزَعْ مِنْ ظُلْمَةَ الرَّحِمْ تاکہ ماں کے پیٹ کے اندھیروں سے تجھے ڈر نہ لگے وَحَوَّضْ وَجْهَكَ إِلَى مَوْرِهَا اور تیرے نظام کو تیری ماں کے میدے آنتوں نے نظام غلط دیا لِأَلَّا تَضُرَّكَ رَائِحَةُ طَعَامٍ تاکہ ماں کے پیٹ اندر بننے والی غلاظت تیرے تک نہ پہنچے تجھے تکلیف نہ پہنچے فَهَلْ يَقْدِرُ عَلَى ذَلِكَ أَحَدٌ غَيْرِي کوئی اللہ کے سوا اور ہے یہ کر کے دکھا کوئی ہے ایسا کر کے دکھا کوئی ہے مٹی کے وجود کو زبان دے کہ وہ فصاحت کے ایسے نغمے بکھیرے کوئی ہے جو مٹی سے درختوں کو نکالے پہاڑوں کو گاڑے ہواوں کو چلائے بادلوں کو لائے بارش کو برسائے کترہ کترہ بکھیرے زمین سے بارے تو سبزہ بنا دے سانپ کے منہ میں اتارے تو زہر بنا دے ہرن کے منہ میں اتارے تو مشک بنا دے مکھی کے منہ میں اتارے تو شہد بنا دے گائے کے منہ میں اتارے تو دودھ بنا دے درخت کی جڑ میں اتارے پھلدار پھولدار درخت بنا دے آم بنا دے کنڈو بنا دے مالٹا بنا دے سنترا بنا دے انسان کے منہ میں اتارے تو زندگی کا سامان بنا دے یہ ہے اللہ فَلَمَّا أَن تَمَّتْ مُدَّةُ أَشْهُرِكَ پھر جب تیرے جان تمت مدت اشہر پھر جب تیرے دنیا میں آنے کا وقت آیا اوحیت الی الملک الموکل بالارحام ایک فرشتہ آیا دیکھنے میں لیڈی ڈاکٹر ہے سیزیرین ہو رہا ہے آپریشن ہو رہا ہے نارمل ہو رہا ہے آسمان والے کی خبر ہے نہیں ایک اور نظام بھی ہو رہا ہے اوحیت الی الملک الموکل بالارحام تیری پیدائش پر ہر انسان کی پیدائش پر ایک ایک فرشتہ مقرر ہے جو آتا ہے روکے کرتا ہے ثم السبیل یسر فقوتی لرانسان ما اکفر واہ کیا گلہ میرے اللہ نے کہہ رہے انسان تیری بھی ناشکری کی حد ہے اذکرک وتنسانی واذکرک فلا تخشانی اگر میں تمہیں یاد کرتا ہوں مجھے بھولتا ہے میں تیرے گناہوں پہ پردے ڈالتا ہوں دلیر ہو جاتا ہے شرمندہ ہونے کی بجائے اور دلیر ہو جاتا ہے آپ ویکھی جاسی ہمارے پنجاب میں کہتے ہیں آپ ویکھی جاسی تو میرا کہتا ہے کو تیرے انسان اکفرا ارے میرا بندہ تو کتنا ہی ناشکر اخلق ویوت غیری پیدا میں نے کیا سر کہیں اور چکاتے ہو ارزق ویش کرو سوائی رزق میں دیتا ہوں شکر کسی اور کا ادا کرتے ہو شرہم الی ساعد وخیری الیہم نازل صبح سے شام تک تمہاری سیاہیاں میرے پاس آتی ہیں
اور ادھر سے میری رحمتیں برکتیں رزق تمہارے لیے زم آسمان سے اترتا ہے ما اکبر میں نے یہ شہین خالا تھا تمہیں یاد ہے میں نے کہاں سے بنایا تھا نہیں میں تو ممبر پہ بیٹھ کے بھول گیا ہوں کہ ممبر بھی ایک اقتدار ہے یہ بھی اقتدار ہے جب تک اللہ حفاظت نہ فرمائے یہ ممبر بھی جہنم تک پہنچاتا ہے کتنے پہنچیں گے جہنم میں ممبر کی وجہ سے جیسے کرسی ہے جیسے صدارت وزارت ایم پی اے ایم این اے جیسے یہ وہ اقتدار ہے یہ بھی اقتدار ہے الا من رحم ربی جس پہ میرے رب کا کرم ہوا وہ اس ممبر کی خیر کو لے گیا اور فتنے سے بچ گیا اول من تسعر به یوم القیامت نار جہنم سب سے پہلے جہنم میں کون ڈالا جائے علماء طلباء کا کتنا مجمع موجود شرابی کو نہیں زانی کو نہیں سود خور نہیں قاتل نہیں نشنے والے جسم بیچنے والے نہیں فرعون نہیں شداد نہیں حامان نہیں قارون نہیں ابو جہل نہیں ابو لہب نہیں عبی بن خلف نہیں امیہ بن خلف نہیں کون عالم دین سب سے پہلے جہنم میں ڈالا جائے گا جس نے ممبر کو بیچ دیا چلو ٹکوں پہ پہلا کیس عدالت میں لگے گا علامہ صاحب آ رہے ماذا سنا تو کہے گا میں نے علم سیکھا پڑھا ہے الگ الگ کہیں گے کذب بکواس کر فرشتے بھی کہیں گے کذب جھوٹ بولو تو نے اس لیے تو اسے ممبر پر بیٹھا کہ تیری واہ واہ ہو تو نے اس لیے علم کے نقطے کھولے کہ تو کہا جائے بڑا علامہ وقت قیل ڈال دو جہنم میں تو میرے بھائی صرف بازار میں سود کھانے والی خطر ہے میں اس ممبر پر بیٹھنے والے بڑا ناک امتحان کا شکار ہے سب سے پہلے علم میں زندگی گزارنے والا کہاں خرابی آئی دین بیچ دیا علم بیچ دیا اپنا علم کو بیچ دیا اپنی شہرت کے لیے اپنی واہ واہ کے لیے اپنے نام واری کے لیے ڈالو پھر شہید ڈالو اس لیے لڑا تھا کہ تجھے کہا جائے بڑا دلیر ہے جو جان کی بازی دے دے سب سے بڑی بات ہے سخی کریم ڈال لو بنی سب بہت شور ہو رہا ہے میں ڈسٹرب ہو رہا ہوں آپ لوگ مہربانی کر دو بھائی آپ کا بڑا احسان ہوگا یا بیٹھ جاؤ یا کم از کم خاموش ہی ہو جاؤ آپ کی آوازیں مسلسل مجھے پریشان کر رہی ہیں قتل الانسان ما اکفرہ من ای شیء خلقہ تمہیں یاد ہے میں نے تمہیں کہاں سے بنایا تھا نہیں میں بھول گیا ہوں تو اللہ کہتا میں نطفہ اور یہاں اللہ یہاں علماء کہتے ہیں وقف کرو رکو من نطفہ وقف کرو کہ چوٹ مار اپنے دماغ پر کہ تو ایک گندے پانی سے نکلا ہوا ہے الم یک نطفہ من منی یمنا ثم کان علقہ فخلق فسوا فجعل منہ زوجین الذکر والانثى تو ایک گندے پانی سے فلینظر الانسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والطائف ولقد خلقنا الانسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين من حمأ مسنون من مني يمنى من نطفة اذا تمنى يعطيك من نطفة من نطفة منبر پر بیٹھ کے بول نہیں ہواؤں میں اڑ کے بول نہیں گاڑیوں میں بیٹھ کے رو نہیں بڑے بڑے محلات میں بیٹھ کے
ابی صفر گورنر عراق گزر رہا, مالک لوگ کھڑے ہو کے سلام کر رہے, مالک بن دینار بیٹھے رہے, تو ان کو دیکھا کہ ایک درویش بیٹھا ہوا ہے, سارے کھڑے وہ بیٹھا ہوا ہے, تو قریب آ کر کہنے لگا اللہ کا ماں عرفتن, لگتا ہے تم نے مجھے پہچانا نہیں. کہنے لگا بیٹا ارے بھائی یہ ڈنڈے مت چلا بے دوستو, ایک وہ بے کرامی کر رہے باپ نے شروع کر دی. میرے دوستو بھائی یہ دونوں کام ہی غلط ہو رہے ہیں, ویسے یہ محبت میں ہی کر رہے ہیں, شاید کر رہے ہیں بے وقوفی لیکن محبت میں کر رہے ہیں, دیکھنا رہتا ہے. تو بھائی ڈنڈے والوں سے گزارش ہے یہ کام نہ کرو, نہ کرو یار. کہنے لگے مالک بن دینار میں تمہیں تم سے زیادہ جانتا ہوں, انا اعرف بک من کا. کہنے لگے وہ کیسے؟ کا اول کا نطفہ وآخر کا جیفہ وبینہما تحمل القذرا, تیری ابتدا ایک نطفہ ہے, تیری انتہا ایک مردار میت ہے, اور درمیان میں تو پخانے کا ٹوکرا ہے. تو اس نے سر جھکا کر کہا انت عرفتنی حقا, تو نے مجھے صحیح کہا, انت عرفتنی حقا, تو نے مجھے صحیح پہچانا اور کسی نے صحیح نہیں پہچانا. میرا اللہ خالق مالک خلقہ فقدرہ ثم السبیل یسرہ ثم اماتہ فاقبرہ ثم اذا شاء انشرہ کلا لما یقض ما امرہ. کیا خوبصورت کلام ہے میرے اللہ کا, میرے رب کا. میں ان طلبہ علماء سے کہتا ہوں قرآن سے جی لگاؤ, قرآن سے جی لگاؤ, قرآن کو اللہ سے مانگ کر اس کی فہم مانگو, اس کا حسن مانگو کہ اللہ اس کا حسن ہمارے اوپر کھولے کہ کیا کلام ہے. پہاڑ زیر زیر ریزہ ہو جائیں, کفار مکہ سارا دن گالیاں نکال دے اور شام کو بیٹھ کر ہمارے نبی کی زبان سے پڑھتا ہوا قرآن سنتے تھے, سر ہلاتے تھے. تو میرا اللہ کہہ رہا ہے فلما ان تمت مدت اشہر, جب تیرا دنیا میں آنے کا وقت آیا, اوحی الی الملک الموکل بالارحام, ایک فرشتہ آیا, فاخرج قال جناحہ, اس فرشتے نے پر پھیلایا, تمہیں پر پہ لے کر باہر آیا, تیرے رب نے تیرے ماں کے راستے کو آسان کیا, تجھے پروں پہ کر باہر آیا. تیرے ہاتھ میں طاقت نہیں پکڑنے کی, تیرے پاؤں میں طاقت نہیں چلنے کی, تیرے منہ میں دانت نہیں کٹنے کھانے کو. جب تو ایسا بے بس تھا تو اگر تو لکا عرقین رقیقین یمنعان لکا لبنا خالصا دافعن فی الشتاء وباردن فی الصیف, تو ایسی بے بسی میں تھا تو میں نے تیری ماں کی گود میں تیرے بالکل قریب اس کی چھاتیوں کو چشمے بنا دیا, تجھے چشموں سے دودھ پلاتی گئی اور خالص دودھ, خالص دودھ پلاتی گئی. حل یقدر علیک احد غیری, کوئی ہے تیرے رب کے سوا یہ سب کچھ کر کے دکھا دے. میرے بھائیو میرا آپ کا بنانے والا اللہ ہے, دھرتی کہاں سے آئی, تیرے رب نے بنائی یا آسمان کس نے بنائے ہیں؟ رفع السماء reaching for pairing connected dalali ka taha ha fir kya kiya ye pani kahan se aata hai ye chara kahan se aata hai mara mara ye sand ka kadwa pani kahan se hai haza milhun ujaj ye darya is sand ka meetha pani kahan se hai haza hazbun furat sa'un sharab daryaon ke pani ko meetha samandaron ke pani ko kadwa اللہ ہے ان میں مچھلیاں چلانے والا ومن کل ان تاکلون لحما طریا اس میں مچھلیوں کو چلانے والا میرا آپ کا اللہ ہے اس میں موتی بنانے والا وتستخرجون حلیۃ تلبسونها میرا آپ کا اللہ ہے کڑوے میٹھے کو جدا
کرنے والا میرا آپ کا اللہ ہے مرج البحر یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان سورج کو آگ دینے والا میرا آپ کا اللہ ہے وجعلنا سراجا وہاجا چاند تاروں سیاروں کو تابع کرنے والا میرا آپ کا اللہ ہے الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمر رات کو لمبا کرنے والا میرا آپ کا اللہ ہے یولج اللیل فی النہار دن کو لمبا کر کے رات کو چھوٹا کرنے والا میرا آپ کا اللہ ہے ویولج النہار فی اللیل دن کو جا کے سورج مغرب میں ڈبو دینے والا مشرق سے نکالنے والا رات کی چادر تاننے والا دن کا اجالا لانے والا میرا آپ کا اللہ ہے الم نجعل الارض والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا کہیں اللہ خبر دیتا ہے کہیں اللہ سوال اٹھاتا ہے کہیں اللہ دعویٰ کرتا ہے کہیں اللہ چیلنج کرتا ہے کیا خوبصورت انداز میں میرا اللہ اپنی ذات کو منواتا ہے اور اپنا لوہا منواتا ہے اے کوئی تیرے کس نے بچھوا بنا کس نے پہاڑوں کو گاڑا کس نے مرد عورت کو بنایا کون نیند لے کر آیا کون رات لے کر آیا کون دن کے اجالوں کو لایا کس نے آگ سورج کی آگ کو بھڑکایا آسمان کی چھت کو تانا کون بادلوں کو لے کر آیا کس نے بارش کو برسایا سبب تیرے اللہ نے برسایا کس نے زمین کو پھاڑا تم شققنا الارض شقا تیرے اللہ نے پھاڑا کس نے غلے نکالے فانبتنا فیہا حبا وعنبا وقضبا وزیتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاکتا وعبا ساتھ تیرے اللہ کا نظام گندم تیرے اللہ کا امر چارہ تیرے اللہ کا امر کھجور تیرے میرے اللہ کا امر زیتون تیرے میرے اللہ کا امر اور سبزیاں تیرے میرے اللہ کا امر انگور تیرے میرے اللہ کا امر چوپائے چلنے والے میرے اللہ کا امر پروں پہ چلنے والا میرے اللہ کا امر زمین پہ رینگنے والا میرے اللہ کا امر ہواؤں میں اڑنے والے میرے اللہ کا امر چپٹنے والے میرے اللہ کا چھپنے والے میرے اللہ کا امر گوشت خور میرے اللہ کا امر سبزی خور میرے اللہ کا شم میرے اللہ کا امر نسنے والے میرے اللہ کا امر مارنے والے میرے اللہ کا امر دھارنے والے میرے اللہ کا امر میرے اللہ کا امر دھارنے والے میرے اللہ کا امر تیرنے والے میرے اللہ کا امر بحر و بر پر میرے اللہ کا امر مشرق مغرب پر میرے اللہ کا امر زمین آسمان پر میرے اللہ کا امر فوق و تحت میرے اللہ کے غلام اندھیرا اجالا میرے اللہ کا غلام عروج و زوال میرے اللہ کے ارادے عزت و ذلت میرے اللہ کے ارادے صحت بیماری میرے اللہ کے ارادے جنگ و امن میرے اللہ کے ارادے فقر غنا میرے اللہ کے ارادے ہسانا رولانا میرے اللہ کا ارادہ دینا لینا میرے اللہ کا ارادہ اٹھانا گرانا مارنا جلانا میرے اللہ کا ارادہ بڑھانا ہٹانا میرے اللہ کا ارادہ کائنات کے ذرے ذرے پر اللہ کا راج ہے چپے چپے پر اللہ کا راج ہے رات پر اللہ کا راج ہے میرے بول پر میرے اللہ کا راج ہے میری آنکھوں کے نور میں میرے اللہ کا امر ہے میرے ہاتھ کے اشاروں پر میرے اللہ کا راج ہے میرے پاؤں کی حرکت پر میرے اللہ کا راج ہے میرے ناخن کے بننے اگلی نوک کو سفنے میں میرا اراد میرے اللہ کا راج ہے میری نیند میرے اللہ کا ہے میرا اٹھنا میرا کھڑا ہے نالا توڑے منہ میں ڈالنا آگے مجھے کیا پتا کیا ہو رہا ہے اس کا غذا بننا اس کا خون بننا اس کا کیلشیم بننا اس کا بدن کیا کچھ بننا پیشاب پخانا بن کے باہر نکلنا ذالکم اللہ ربکم الحق یہ ہے تمہارا انشاءاللہ یہ ہماری بھائیو میرے عزیزو اپنی زندگی کی بنیاد اللہ پہ رکھو اللہ تو مل جا اللہ تو مل جا اللہ تو مل جا میں نے یہ سبق کراچی سے سیکھا تھا اور اس وقت سے میں سبق کو دو رہا ہوں اللہ کو خدا نہ کہا کرو اللہ خدا کہنا منع نہیں ہے مولانا فتوی نہ لگا دے خدا کہنا منع نہیں ہے اللہ کی صفت ہے لیکن یاد رکھو نام کے ترجمے نہیں ہوتے نام سے بولا جاتا ہے میں کہوں سعید انور ہاں
بھائی خط صاحب آپ کا کیا حال ہے؟ سن سعید انور بھائی کیا حال ہے؟ کہوں گا خوش وقت نو شاد ہر وقت خوش دینے والے. ہاں بھائی ڈاکٹر صاحب خوشی والے کیا حال ہے؟ کیوں کبھی آپ کو کہے گا کچھ؟ ہر وقت خوشی دینے والے ڈاکٹر صاحب کیا حال ہے؟ ہر وقت خوشی دینے والے ڈاکٹر صاحب کیا حال ہے؟ طارق اے جی مولانا رات کو آنے والے آپ کہاں جا رہے ہیں؟ آپ تو دن میں آ گئے. میں ایک عقلی دلیل دے رہا ہوں, عقلی دلیل دے رہا ہوں کہ اللہ کو اللہ کہو. ایک آپ کو لطیفہ بھی سناؤں اور حدیث بھی ہے. ہم راجپوت ہیں, ہماری ایک شاخ ہے سیال. وہ آگے سیالوں کی ایک سب کاسٹ ہے ڈنگے سیال, اور ڈنگے پنجابی میں ٹیڑے کو کہتے ہیں. ٹھیک, یہ اردو دان ڈنگے کو نہ سمجھے. تو ہمارے دوست سے مرحوم انہوں نے فون کیا اپنے دوست کو شہر یا دیہات میں شہر, آج ان کی بیٹی نے اٹھایا. کہا جی ابو کہیں کرتا, پھر جب وہ آئے تو انہیں کہنا جہانگیر ڈنگے کا فون آیا تھا. اب وہ تو اپنی قوم بتائی, جہانگیر ڈنگا قوم ہے, بہت بڑے ذمہ دار ہیں جنگ کے, ہمارے بڑے ان کا تعلق ہے. تھوڑی دیر بعد اسے دوست کا فون آیا, ہنسے جا رہا. ان کا کیا ہوا؟ کب میں گھر آیا تو میری بیٹی نے کہا ابو جہانگیر ٹیڑے کا فون آیا تھا. جہانگیر ٹیڑے کا فون آیا. بھائیو اللہ ہے. اور ایک عجیب بات بتاؤں, لفظ اللہ ہونٹوں سے ادا نہیں ہوتا, اندر سے کہو اللہ کہو. ہونٹ ہلے یا ہونٹوں کو کوئی حرکت آئی, یہ اندر سے ادا, یہ اس لفظ کی خصوصیت ہے, یہ اندر سے ادا ہوتا ہے اللہ. یہ اندر سے ادا ہوتا ہے, اور لفظ بتاتا ہے کہ مجھے اندر میں اتارو, مجھے اندر میں اتارو. میں زبان میں صرف ابھی لے لیا ہوں, اندر کی چیز مجھے اندر میں لے, مجھے اندر میں لے, مجھے اندر میں اتار. اس دن کو اللہ کی محبت سے بھر دے, اس کے عشق سے بھر دے, اس پر مر مٹنے کے لیے اس کو تیار کر. اسی کے لیے جینا سیکھ, اسی کے لیے مرنا سیکھ, اسی کے لیے لگانا سیکھ, اسی کے لیے ابھی لے لیا ہوں. اندر کی چیز مجھے اندر میں لے, مجھے اندر میں لے, مجھے اندر میں اتار. اس دن کو اللہ کی محبت سے بھر دے, اس کے عشق سے بھر دے, اس پر مر مٹنے کے لیے اس کو تیار کر. اسی کے لیے جینا سیکھ, اسی کے لیے مرنا سیکھ, اسی کے لیے لگانا سیکھ, اسی کے لیے دینا سیکھ. لفظ اللہ کے, میں 1985 میرا مکی مسجد میں بیان کر, اتنے مشہوری نہیں تھی, کوئی مسافروں مشکل نہیں تھی, تو میں بیان کر کے مسجد میں تھا. بھول گئے, میں بیٹھا ہوا تھا, پتلے دبلے رومال کا امامہ بنایا گا. السلام علیکم بیٹا, میرا نام ہے برکت بن محمود. بعد میں مجھے پتا چلا کہ مکی مسجد کے مقیم تھے وہ. میرا نام ہے برکت بن محمود بیٹا. اللہ کو خدا نہیں کہتے, اللہ کو اللہ ہی کہتے. جیسے گاڈ اللہ کا ترجمہ نہیں, ایسے ہی خدا بھی اللہ کا ترجمہ نہیں. میں نے کہا جی آپ کو سلام کرو, انشاءاللہ آئندہ تاریخ جمیل کی زبان سے اللہ ہی ادا ہوگا. کبھی غلطی سے خدا نکل جائے تو منع بڑا ہی ہے, نہیں ہے. لیکن اللہ میں جو نور ہے وہ خدا میں نہیں ہے. خدا ترجمہ ہے, اللہ نام ہے. خدا ترجمہ ہے, اللہ نام ہے. خدا ترجمہ ہے, اللہ نام ہے. یا تم کہتے ہو اللہ, تو اللہ کے تمام صفات نام اس کے اندر آ جاتے ہیں. جب میں کہتے ہو خدا, تو صرف ایک صفت کا نام آتا ہے جسے کسی نے نہ بنایا, جو کسی کا محتاج. لیکن اللہ کہتے ہوئے تمام, الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام العزیز الجبار المتکبر الخالق الباری المصور القهار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الخافض الرافع الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحسيب الوقت الجليل الكريم الرقيب المجيب الواصح الواعث الشهيد البكيل الحق الحكيم الودود البكيل القلبي البكي الغني الحمد المعصي المد المعيد المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب
المنتقم العقوب الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والكرام البخس الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارد الرشيد الصدور الحنان المنان جل جلاله جب تم کہتے ہو اللہ تو یہ سب نام اس نے اپنے آپ آ جاتا کہو اللہ پھر کہو اللہ پھر کہو اللہ یہ عرش تک گونج گئی آسمان کے دروازے کھل اور اللہ آپ کو دیکھ تو خوش ہو رہا ہے اور آپ کو دیکھ فرشتوں میں بھی فخر ہو رہا ہوگا کہ لفظ اللہ کے نور نے کائنات خوش کر دی تو میرے بھائیو آپ نوجوان نظر آ رہے ہو لا الہ الا اللہ پر ہم اپنی زندگی کی بنیاد اٹھائیں گے لا الہ الا اللہ کی بنیاد کیا ہے جو تو کہے گا وہ کریں گے جس سے تو روکے گا اسے چھوڑ دیں جو تیری چاہتوں کی تو کریں جو تیرا پسند ہے اپنی پسند بنائیں جو تجھے ناپسند ہے اسے ناپسند کریں گے تیرے چاہے پر اٹھیں گے بیٹھیں گے تیرے چاہے پر جیئیں گے مریں گے یہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد ہے پیسہ نہیں کہ پیسہ بنائیں گے جلتا کی بنیاد ہے پیسہ نہیں کہ پیسہ بنائیں گے چاہے جھوٹ سے چاہے سچ سے عزت بنائیں گے چاہے ظلم سے چاہے انصاف سے بڑے بڑے محل بنائیں گے چاہے حرام سے چاہے حلال سے بڑے بڑے کاروبار چلیں گے چاہے ہیرا پھیری سے چاہے جھوٹ سے چاہے دیانت سے نہیں یا اللہ تو کیا ہیرا پھیری سے چاہے جھوٹ سے چاہے دیانت سے نہیں یا اللہ تو کیا چاہتا ہے یا اللہ تو بتا تو کیا چاہتا ہے ایک دعا مانگا کرو سارا جام اللہ سے کہتے اللہ یہ دے دے یہ دے اللہ خوش ہوتا ہے یہ کر دے میں قربان جاؤں اللہ واحد شہنشاہ ہے جس سے نہ مانگو تو ناراض ہوتا ہے مانگو تو خوش ہوتا ہے ماں سے بھی بار بار مانگو تو ناراض ہو جاتا ہر وقت مانگتا ہے ہر وقت مانگتا ناراض ہو جاتی ہے ماں نہیں دیتی اور میرے اللہ سے نہ مانگو تو ناراض ہو جاتا ہے مانگتا کیوں نہیں ہے مانگتا کیوں نہیں ہے تو ایک دعا مانگو حضرت پر ایک دعا کا اضافہ دیا میری شہادتیں بھی پوری کر پر جو تو چاہتا ہے نا وہ بھی مجھے پورا کرنے کی توفیق دے دے کہ تو مجھ سے کیا چاہتا ہے یا تو کیا چاہتا ہے میرے اوپر ڈال دے اپنی چاہت میری چاہت بنا دے اپنی پسند میری پسند بنا دے تاکہ اللہ میں اندر سے تیری مان کے چلوں اپنے ہماری بنیاد لا الہ الا اللہ اب میں اللہ کی چاہت کیا ہے اللہ کی پسند کیا ہے ناپسند کیا ہے میرے دوست کے درمیان آسمان ہے عرش ہے میرے اور اس کے درمیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے میرے اور ان کے درمیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے میرے اللہ نے کہا بس یہ ہے من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما من يطع رسوله فقد اطاع الله پورے قرآن میں اکیلا من يطع الله نہیں آتا ہے من يطع الله ورسوله اور قرآن میں اکیلا رسول آتا ہے من يطع الرسول من يطع الرسول اکیلے رسول کی اطاعت قرآن میں جگہ جگہ آئے گی صرف اطیع اللہ اکیلا اطیع اللہ قرآن میں نہیں ملے گا آپ کو ساتھ رسول جڑا ہوا ہے ساتھ رسول جڑا ہوا ہے ساتھ رسول جڑا ہوا ہے اللہ نہیں ایک دور آنے والا ہے ایک دور آئے گا لوگ کہیں گے حدیث کچھ نہیں قرآن ہی سب کچھ ہے اللہ نے ان کو سمجھانے کا ہے ایک دور آئے گا لوگ کہیں گے حدیث کچھ نہیں قرآن ہی سب کچھ ہے اللہ نے ان کو سمجھانے کے لیے پہلے سامان کر دیا کہ نہیں نہیں قرآن تک آنے کے لیے میرے نبی کے فرمان ضروری ہیں اور میرے نبی کے فرمان جاننے والوں کے پاس جانا ضروری ہے میرے نبی کے فرمان سیکھنے سکھانے والوں کے پاس بیٹھنا ضروری ہے ورنہ یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا اسی سے گمراہ اور پتہ نہیں کہاں سے کہاں جا کے نکل جائیں گے اور پھٹ جائیں گے تو اللہ تعالیٰ نے میرے اور اپنے درمیان محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک حبیب بنایا اسے خلیل بھی کہا اسے حبیب بھی کہا اسے نبی بھی کہا اسے رسول بھی کہا اسے مزمل بھی فرمایا اسے مدثر بھی فرمایا کبھی شاہد فرمایا کبھی مبشر فرمایا کبھی نذیر فرمایا کبھی داعی اللہ فرمایا کبھی سراج منیر نام دیا اور کبھی رحمت للعالمین کا نام دیا کبھی طه کبھی یاسین کبھی مزمل کبھی مدثر کبھی عزیز کبھی حریص کبھی رؤوف کبھی رحیم کیا کیا نام میرے رب نے قرآن میں اپنے حبیب کو دے دیے لاڈ اور پیار سے ماں اپنے بیٹے کو
ایک نام سے نہیں پکارا پھر میرا جمال میرا جمال وہ چاہے کالا ہی ہوئے کہتی میرا سونا میرا چن میرا سونا میرا تارا میرا میرا جگر میرا ٹوٹا کیا کیا میں پنجابی میں زیادہ آسانی سے کہہ سکتا ہوں تو مائیں محبت میں کئی نام لیتی ہیں وہ اس لیے کہ پیچھے محبت زیادہ ہے آگے لفظ ایک ہے آتی نہیں تو وہ یوں پھیلاتی ہیں کیوں پھیلاتی ہیں اپنے محبت کے لیے کہانا کھولتی ہیں ناموں کا تعبیرات کا اس میں سے محبت کو گزارتی ہیں تو میرا رب اپنے حبیب کو ایک نام دے کے کافی نہیں سمجھتا تو صرف ایک روایت اصفہانی کے ایک روایت کا کہ ان علی عند اللہ عشرۃ اسماء میرے رب نے میرے 10 نام رکھے ہیں میں محمد احمد ماہی حاشر عاقب فاتح خاتم ابوالقاسم طہٰ یاسین یہ سارا وہ محبت کا پیچھے بہاؤ ہے جو دہانے کھول رہا ہے تعبیرات کے شاہد مرشد نذیر اللہ سراج منیر مزمل مدثر طہٰ یاسین عزیز حریص رؤوف رحیم یہ سارے انداز ہیں اظہار محبت کے اپنے حبیب کے چہرے کو ذکر کیا فول وجهك شطر المسجد الحرام اپنے حبیب کی آنکھوں کو ذکر کیا ما زاغ البصر وما طغى اپنے حبیب کی ذات کو ذکر کیا تحرک بھی اپنے محبوب کے ہاتھ کو ذکر کیا ولا تجعل يدك مغلولة حبیب کی گردن کو ذکر کیا الی عنقک اپنے محبوب کے سینے کو ذکر کیا الم نشرح لک صدرک اپنے حبیب کے دل کو ذکر کیا علی قلبک اپنے حبیب کی کمر کو ذکر کیا الذی انقض ظهرک ہر عضو کو الگ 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 بیان کر کے تو اسے اکٹھا کر کے اسے وجود محمدی بنا کر اس کی قسم اٹھائی لعام تیران کی قسم تیری حیات کی قسم تیری زندگی کی قسم اپنے حبیب کی چادر کو ذکر کیا یا ایہا المزمل یا ایہا المدثر دونوں چادر ہیں لیکن جو آدمی دن میں سویا ہوا ہو اس کو عربی میں مزمل کہتے ہیں جو رات کو سویا ہوا ہو اس کو عربی میں مزمل کہتے ہیں ہر ادا کی عربی میں الگ تعبیر ہے تو مزمل رات کے سوئے ہوئے ہیں تو کہا مزمل چادر وقت یہ لاڈ ہے پیار مزمل چادر وقت یہ لاڈ ہے پیار ہے یہ لاڈ لڑائے جا رہے ہیں میری چادر اے چادر والے سبحان میرے پاس ترجمہ نہیں کوئی اچھا اردو والا اس کا ترجمہ کرے تو کرے رات ہے تو قم اللیل رات کا کام خوش جائیے کچھ وقت اپنے رب کو دیجیے دن میں سوئے ہوئے ہیں تو چادر وہی ہے لیکن اب موقع بدل گیا دن آ گیا ہے تو یا ایہا المدثر دن کا ٹائم ہے دن کا کام کیا ہے رات کا کام کیا ہے قم اللیل نماز دن کا کام کیا ہے قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر دن کا کام یہ ہے کہ اٹھی اور اپنے رب کا پیغام پہنچائیے اپنے رب کا پیغام پہنچائیے علامہ زرکشی فرماتے ہیں قرآن کا کوئی نام ہوتا قرآن تو کہتے ہیں پڑھی جانے والی کتاب قرآن کا کوئی نام ہوتا تو سورہ ابراہیم کی آیت اس کا نام ہے هذا بلاغ للناس یہ پیغام ہے دنیا تک پہنچانے کے لیے یہ پیغام کون پہنچانے والا یہ امت کنتم خیر امت اخریت للناس تم امت اس پیغام کو پہنچانے کے لیے پیدا کیے گئے ہو وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ تم امت محمد اس پیغام کو پہنچانے کے لیے آئے ہو وکذلک جعلناہم امتا وسطا لتکونوا شہداء علی الناس تم امت محمد اس پیغام کو دنیا میں پہنچانے کے لیے آئے ہو وہ اشتباکم تم چن لیے گئے ہو لہذا کوئی عذر نہیں ہے کہ میں نہیں کر سکتا تمہیں نوکری پہ رکھ لیا گیا ہے ڈیوٹی دینی پڑے گی میرے پیغام کو پھر اللہ کا پیغام لے کر ساری دنیا کے اللہ کا
احوال قبر روشن کرے دشت و دشت ہیں دریا بنا چھوڑے ہم نے در ظلمات میں دوڑا دیے کھوڑے ہم نے کیا کلام ہے نقش توحید ہر دل اٹھایا ہم نے زیر خنجر میں یہ پیغام سنایا ہم نے تجھ سے سر کچھ ہوگا کوئی تو بگڑ جاتے تھے دیکھ کیا چیز ہے ہم توڑ سے لڑ جاتے تھے نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم دنیا پھیرے کبھی عرش پر کبھی فرش پر کبھی ان کے در کبھی در بدر غم عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا کبھی راستوں میں تنہا کبھی ہوں ورود صحرا میں جنوں کا ہم سفر ہوں میرا کوئی گھر نہیں ہے یہ امت کے 100 سال گواہ ہیں کہ کس طرح اللہ کے پیغام کو اور اللہ کے محبوب کی پاکیزہ زندگی کو لے کر وہاں تک گئے جہاں تک زندگی نے وفا کی وہاں تک گئے جہاں تک زمین نے ساتھ دیا سمندر کی کھاٹیں مارتی موجوں کو دیکھ کر عقبہ بن نافع کا پرجوش ایمان اسے کھا نہ کر سکا اس نے گھوڑے کو سمندر میں ڈال دیا جب تک موجوں نے اس کے گھوڑے کو روکا نہیں وہ گھوڑے کو بڑھاتا گیا جب موجوں نے عاجز کر دیا تو لگام کھینچی کہا اے رب تو گواہ ہے تیرے پیغام کو لے کر نکلا تھا کہ دنیا کے آخری کنارے تک پہنچا دوں پر اس سمندر نے میرا راستہ روکا ہے میرے پاس اسباب نہیں اور مجھے پتا نہیں کہ اس کے باہر بھی کوئی دنیا ہے اس پار امریکہ تھا اس پار امریکہ تھا پر وہ سواد ہی نہیں تھا آواز ہی نہیں تھا اگر مجھے پتا ہوتا ہے اس پار کوئی دنیا ہے اور میرے پاس اسباب ہوتے جب تک میرا آخری سانس آنے تیرے پیغام کو لے کر دھرپا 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 نقل و حرکت تو زندگی ہے بیٹھ جانا تو موت ہے کائنات حرکت میں ہے تو زندگی ہے یہ رک جائے زمین ایک سیکنڈ کے لیے رک جائے دھماکے سے پھٹ جائے گی سورج ایک سیکنڈ کے لیے رک جائے دھماکے سے پھٹ جائے گا چاند ایک سیکنڈ کے لیے تارے ایک سیکنڈ کے لیے بریک لگا لے ساری کائنات دھماکے کے ساتھ پھٹ جائے گی نقل و حرکت زندگی ہے کون صحت مند رہتا ہے جو بھاگ دوڑ کرتا ہے جو کھایا بیٹھ گئے کھایا بیٹھ پیٹ کھبے پاسے جا رہا ہاتھ سجے پاسے جا رہا پیٹ سجے پاسے جا رہا کھبے پاسے جا رہا ہنسے بھی صحیح تو پیٹ ہنستا ہے منہ سے نہیں ہنسے گڑ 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 یہ امت تو پیغام پہنچانا کیا ہے پیغام کیا اللہ سے جڑ جاؤ اللہ سے محمد رسول اللہ محمدی سانچا محمدی روح محمدی بنگے خادو میرے رب نے ایک سے پیار کیا اپنے حبیب بنایا اسی کے سانچے میں ڈھل جاؤ لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے محمد رسول اللہ ویزا ہے مرنے سے پہلے ویزا جو لگوا گیا جائے گا جنت میں ہر ملک کے لیے ویزا چاہیے ہر ملک کے لیے ویزا چاہیے میرے رب کی جنت میرے رب کی رحمت کا ملک ہے وہاں کا ویزا محمد الرسول لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے اور محمد الرسول اللہ ویزا ہے لا الہ الا اللہ کہنے والے بہت مذاہب ہیں لا الہ الا اللہ کہنے والے بہت مذاہب ہیں لیکن محمدی ویزا لگانے والے صرف امت محمد ہے یہ سٹیمپ کروا دو چلتا پھرتا محمدی نمونہ نظر آئے جانے والا کہ یہ محمدی ہے یہ محمدی عورت ہے یہ محمدی غلام ہے یہ محمد کی امت ہے یہ محمد کی امت کی عورت ہے یہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ میری دوسری بنیاد ہے یہ میری دوسری بنیاد ہے یہ میری دوسری بنیاد ہے مجھے اللہ تک پہنچانے کے لیے میرے نبی آئے محمد مصطفیٰ آئے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آئے میرے رب نے ان کو ایک بدو آیا کہنے لگا محمد تیری تین باتیں سمجھ میں نہیں آتی آپ نے کہا کیا کہ تم کہتے ہو ہم اپنا دین چھوڑ کے تیرا دین قبول کریں گے کیوں ہمارا دین کوئی غلط اچھا اور تم کہتے ہو روم اور فارس پتہ ہو جائیں گے میری امت پتہ کرے گی ذرا دیکھ تو صحیح اپنے بندے ان کو روٹی نہیں ملتی یہ پتہ کریں گے روم فارس اچھا اور اکثر تو کہتا ہے کہ مرنے کے بعد اٹھ جائیں گے اور زندگی جائیں گے بھلا آج تک کوئی دادا پردادا ہمارا اٹھ کے آیا ہے یہ تین باتیں میری سمجھ سے بات آ رہے ہیں میرے نبی بدتمیزی کا جواب بدتمیزی سے نہیں دیتے تھے اس نے بہت
اکھڑ وے لہجے میں بات کرا اکھڑ لہجے میں بات کی میرے نبی ہمیشہ مسکراتے آپ مسکرائے قال الحیاۃ تطول بک انشاءاللہ تیری زندگی لمبی ہوگی تو دیکھے گا عرب میرا کلمہ پڑے گا پھر تو یہ دیکھے گا روم و فارس ختم ہوں گے پھر رہ گیا موت کے بعد اٹھنے کا قصہ تو قیامت کے دن تیرا ہاتھ پکڑ کے تمہیں یاد دلاؤں گا کہ تیسری بات ہوئی کہ نہیں ہوئی تو کہنے لگا بابا میں نہیں مانتا واپس چلا گیا جب مکہ فتح ہوا سارے عربوں نے کلمہ پڑھ لیا تو کہنے لگے یہ غلط ہو گئی جب حضرت عمر کے دور میں ایران بھی فتح ہو گیا روم بھی فتح ہو گیا تو کہنے لگا تھا دوئی بھی ہو گئی کہ نہیں اتنی ہو ہی نہ جائے چل میاں کلمہ پڑھ سوال جواب کیے تھے اور میرے نبی نے فرمایا تھا قیامت کے دن تیرا ہاتھ پکڑ کر دلاؤں گا اس دن میرا نبی جس کا ہاتھ لیں گے اسے جنت میں پہنچانے سے پہلے کبھی نہیں چھوڑیں گے لہذا یہ جنتی ہے اس کے ہاتھ نبی کے ہاتھ میں ہوں گے میرے بھائیو اپنے ہاتھ چھوڑیں اپنے ہاتھ چھوڑا لو اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں دے دو ان کے ہاتھوں میں اپنے ہاتھ ہم دے دیں یہ جہان بھی ہمارا اور وہ جہان بھی ہمارا اور کوئی مشکل نہیں ہے چند فرائض ہیں نماز نہ چھوٹے اتنا بڑا مجمع آیا ہوا ہے نماز نہ چھوٹے جو نماز کا مطلب ہے صلات عربی کا لفظ ہے صلات کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو آگ دے کر سیدھا کرنا آگ دے کر سیدھا کرنا آگ سے چیز نرم ہو جاتی پر اس کو سیدھا کر لو تو وہ سیدھی ہو جاتی ہے لکڑی کو لوہے کو کسی ٹیڑھی چیز کو آگ دے کر سیدھا کرنا ہے لفظ صلات تو یہ جو اللہ نے ہمیں صلات دی ہے یہ کیا ہے میرے نفس کے ٹیڑھے پن کو ٹھیک کرنے والی ہے صلات میرے اندر کے ٹیڑھے پن کو نکالنے والی ہے صلات میرے اندر کی گندگیوں کو صاف کر کے پاکیزہ نفس بنا کی گندگیوں کو صاف کر کے پاکیزہ نفس بنا قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلى قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون اللہ تعالیٰ نے افلح دو جگہ نماز کے ساتھ ذکر فرمایا ہے دو جگہ نماز کے ساتھ اس کو جوڑا ہے کہ کامیاب ہوا جس کی نماز کے ساتھ اس کو جوڑا ہے کہ کامیاب ہوا جس کی نماز بن گئی جس کی نماز بن گئی بھائی وہ بہت بڑا مجمع ہے اللہ کرے سارے ہی پانچ وقت کے نمازیں ہوں پر میری بدگمانی ہے کہ کچھ پڑھتے ہوں گے اکثر نہیں پڑھتے ہوں گے اس محفل سے اتنا ہر ایمان والا لے کے جائے کہ میرے نبی کی آخری وصیت الصلاۃ وما ملکت ایمانکم اے میری امت نماز چھوڑنا اور اپنے نوکروں سے اچھا سلوک کرنا ماتاتوں سے اچھا سلوک کرنا یہ آخری الفاظ تھے دو نماز حقوق العباد حقوق اللہ حقوق العباد جب آواز کمزور ہوئی الصلاۃ نماز کہتے آپ دنیا سے رخصت ہو گئے ہر عمل میں گنجائش ہے روزہ فرض ہو گیا مسافر ہو چھوڑ دو بیمار ہو چھوڑ دو قضا کر دینا نماز فرض ہوگی نہیں چھوڑ سکتے پڑھنی پڑے گی کھڑے ہو کر بیٹھ کر تیمم سے اشارے سے پڑھنی پڑے گی نماز نہیں چھوڑ سکتے جب کربلا کا میدان قائم ہے اور ظلم و ستم کی نئی تاریخ لکھی جا رہی اور مظلومیت کے لیے ایک نئی تاریخ لکھی جا رہی اور کائنات کا پاکیزہ ترین خون بہن بہ رہا ہے اور نماز کا وقت داخل ہوا سورج ڈھلا امام علی نے سورج کو دیکھا تو بلایا زہر
سائیڈ کا سردار زہر پائے کہا شمر سے کہو نماز پڑھنے نماز پڑھنے تھوڑے دیر جنگ روک جنگ روک آئے آئے تلواروں کے نیچے گردنے اور نماز نہیں چھوٹ رہی میرا بازار کا تاجر کہتا ہے فرصت نہیں ہے دفتر کا افسر کہتا ہے فارغ نہیں ہوں ریڑھی کا مزدور کہتا ہے فارغ نہیں ہوں میچ دیکھنے والا بھی کہتا ہے میچ نکل جائے گا فارغ نہیں ہوں کھیل کھیلنے والا بھی کہتا ہے کھیل نکل جائے گا فارغ نہیں ہوں آؤ میں تمہیں اپنے نبی کے نواسے کی نماز دکھاؤں ان کو آج نماز کی ضرورت نہیں تھی ان کے تو جنت کے فیصلے ماں کا دودھ پیتے ہو چکے تھے حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں حسن حسین میرے جنت کے دو پھول ہیں حسن اور حسین میرے جگر کے ٹکڑے حسین مجھ سے ہے میں اس سے ہوں اللہ میں ان دونوں سے پیار کرتا ہوں تو بھی ان سے پیار کر اگلی خوشخبری سنو اے اللہ جو ان سے پیار کرے ان سے بھی تو پیار کر اللہ جو ان سے بغض رکھیں تو ان سے بغض رکھ جو ان سے پیار کریں تو ان سے پیار کر اب حضرت فاطمہ کے گھر میں ہے حسن کی آنکھ کھلی کہا اما پانی تو پانی اما پانی اما اٹھی پانی کے لیے میرے نبی نے فرمایا فاطمہ لیٹ جا جلدی سے اٹھے گلاس اٹھایا جلدی سے اٹھے سامنے گھر میں پانی ہے پانی نہیں گیا باہر نکل گیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بکری کھڑی تھی جس کے اوپر مشکل سے ہڈی اور کھال تھی ماس تھا ہی نہیں لیکن میرے نبی نے اس کے جو تھنوں کو ہاتھ لگایا تو دودھ سے لٹے نہیں آ گئے آپ نے تازہ دودھ نکالا کیا لاڈ لگایا اپنے نواسوں کو ایک زہر میں تڑپتا تڑپتا جان دے گیا ایک کا سر کٹ کے نیزے پہ چڑھ گیا اندر آئے تو حسین بھی اٹھ گئے تھے تو وہ آگے بڑھ گیا پینے کے لیے ہم نے کہا تم پیچھے ہٹو پیچھے ہٹو تو حضرت فاطمہ نے کہا یا رسول اللہ آپ کو حسن سے زیادہ پیار ہے کہنے ہی نہیں مجھے دونوں پیارے ہیں اب میں لیکن حقیقت یہ ہے کہ آپ فرماتے تھے حسن میرا بیٹا ہے اور حسین علی کا بیٹا ہے پیار کا میلان حسن کی طرف زیادہ تھا اور اس کہنے میں ایک وجہ تھی کہ حضرت حسن چہرہ سینہ کمر تک بالکل اپنے نانا کے مشابہ ہمارے نبی کی تصویر اور کمر سے لے کر پاؤں تک اپنے باپ کی تصویر ہے حضرت حسین اس کا الٹ تھے چہرہ سر کمر تک اپنے باپ کی تصویر اور کمر سے پاؤں تک اپنے نانا کی تصویر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر پھر آپ نے حسن کو پلایا حسین کو پلایا فاطمہ کو پلایا خود نہیں پیا پھر فرمایا حضرت علی سوئے ہوئے تھے جاگے نہیں سوئے ہوئے تھے فرمایا فاطمہ تو یہ دونوں یہ جو سویا ہوئے اور میں ہم قیامت کے دن پانچوں اکٹھے ایک ہی جگہ پر کھڑے ہوں ایک ہی جگہ پر کھڑے ہوں گے کیا لال لڑائے این اللقا این اللقا میرے شرارتی بچے کدھر ہیں گھر کی تعلیم میرے نبی کی گھر کی تعلیم میرے نبی نے اولاد کو محبت دی ہم تعلیم دیتے ہیں محبت نہیں دیتے تو ماں باپ میں فاصلہ پیدا ہو جاتا ہے فاصلہ پیدا ہو جاتا ہے اور ایک بود پیدا ہو جاتا ہے میرے نبی نے 7 سال حسن 6 سال حسین مجھے یاد نہیں بٹھا کے کوئی نصیحت فرمائی ہو گود دی پیار دیا صفات منتقل ہوئیں اب این اللقا میرے شرارتی بچے کدھر ہیں تو اس فاطمہ ان کو بھیجو بھاگے بھاگے آتے آپ کیوں جاتے آ جاؤ بھائی چڑھ جاؤ اپنی سواری پہ چڑھ جاؤ دونوں کو بٹھاتے پورے کمرے کا چکر لگاتے پھر کہتے تمہارا اونٹ کیسا ہے پھر دونوں کو اتارتے تھے اور زینب کو بلا کر اس کو کمر پہ بٹھاتے پھر اکیلی زینب کو پورے کمرے میں کر لگواتے تھے یہ میرے نبی نے 2 جہان کی ذمہ داریاں اٹھا کر 7 بر اعظم کا ذمہ اٹھا کر آنے والی نسلوں کا ذمہ اٹھا کر اولاد کو اس طرح ٹائم دیا گود دی صفات منتقل ہوئی ہاں ام سلمہ سے فرمایا کہ ایک فرشتہ آ رہا ہے ملنے کبھی ذرا کھڑی ہو جائے وہ کھڑی ہو گیا حضرت حسین آ گئے انہوں نے روک دیا وہ رونے لگے تو ہمیں چھوڑ دیا اندر سے تھوڑی دیر
چھٹیاں لینے کی آواز آئی, پھچکیاں. جب وہ گھر کے اندر گئے تو آپ نے حسین کو سینے سے لگایا ہوا اور اس طرح وہ کر کے ہچکیاں لے کے رو رہے, اور پورا وجود کانپ رہا تھا. تو حکم میں سلمہ نے پوچھا, میرے ماں باپ قربان یا رسول اللہ, آپ کیوں رو رہے؟ کہ یہ فرشتہ مجھے بتا رہا ہے کہ میرے امتی سے ذبح کر دے, میرے دل کو ذبح کر دے. ہائے, جنت کی سرداریاں نہیں رکی ہیں, لیکن امت کو پیغام دینا ہے کہ نماز یوں بھی پڑھی جاتی ہے. شمعِ غم نماز کے لیے ٹائم نہیں دیں گے, ہماری تلوار چلے گی. پڑھو نہ پڑھو, انہوں نے آ کر عرض کی جی نماز کی اجازت نہیں ہے. فرمایا, نماز چھوٹ نہیں سکتی. کراچی والوں کو پیغام دینا ہے کہ بازار ہو یا دفتر ہو, سفر ہو یا حضر ہو, بیماری ہو یا صحت ہو, وہی عزت اور وہی کامیابی ہے کہ تیرا سر زمین سے ٹک جائے اور تو اللہ اکبر کہہ کے کھڑا نہیں ہو سکتا تو بیٹھ جا, بیٹھا نہیں ہے تو لیٹ جا, بول نہیں سکتا تو زبان کے اشارے سے کہ اللہ تو پڑا ہے. اب آدھوں کو جنگے کھڑا کر دیا اور آدھوں نے نماز پڑھی. یہ 14 صدی کی منفرد نماز ہے. اپنے خون سے وضو کیا یا کربلا کی مٹی سے تیمم کیا, اللہ اکبر کی آواز نے کیا ہلچل مچائی ہوگی, سبحان ربی العالی نے زمین کے کلیجے کو کیا ٹھنڈا کیا ہوگا, اور عصر کے نماز سے پہلے سب کے سر کٹ کے نیزوں پر چڑھ چکے تھے. میرے بھائیوں, بہت بڑا مجمع ہے. یہ دیکھو, میں ہاتھ جوڑتا ہوں, نماز میں چھوڑ, نماز میں چھوٹے, نماز میں چھوٹے, نماز میں چھوٹے, نماز میں چھوٹے. یہ ہر برائی سے کھینچنے کا ذریعہ ہے. نماز آ گئی, شراب چل رہی ہے, سود چل رہا ہے, سب کچھ چل رہا ہے. نماز آتی گئی, آہستہ آہستہ ہر برائی سے اللہ ہٹاتے گئے, ہٹاتے گئے, ہٹاتے گئے, ہٹاتے گئے, یہاں تک کہ پورا دین مکمل. میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے. چند عبادات, اس میں ایک نماز ہے. روزے میں گنجائش, حج میں گنجائش, زکات میں گنجائش. آج فرض ہو گئی, پورے سال میں جب دے دو. حج آج فرض ہو گیا, ساری زندگی میں جب کر لو. روزے کے رکھنے کی ہمت کوئی نہیں, چھوڑ دو, سردیوں میں رکھ لو. لیکن نماز اگر ہوش سلامت ہے تو پڑھنی پڑے گی, نہیں چھوڑ سکتی, نہیں چھوڑ سکتی. نماز ان پہلی امتوں کو 2 نماز, عصر اور فجر, اور صرف 2 رکعت, صرف 2 رکعت, فجر کی 2, عصر کی 2, اور وہ بھی تلاوت نہیں, تسبیح. اور ہمیں 5, 5, اور اس میں قرآن کی تلاوت, اور اس میں جنت کی سیر, اس میں جہنت کا خوفناک منظر, اس میں اللہ کی محبت کے تذکرے, اس کی رحمت کے تذکرے, اس میں قوموں کے عبرت تذکرے, اس میں اس کی قدرت کی دریائی کے ذکر, اللہ کے حبیب کے تذکرے. کیا قرآن ہے کہ دسترخوان ہے. ابو ریحانہ سفر سے واپس آئے, سفر سے واپس آئے, اس سفر کو چلے کا تھوڑا ہوتا تھا, وہ تو پتا نہیں کتنے لمبے لمبے سفر ہوتے تھے. پھر موبائل بھی کوئی نہیں ہوتا تھا کہ روزانہ رات میں زیارت ہی کر لو, ہاں بھائی کی آلے کی پکایا. تو بیوی بھی شوق میں ہے, خاوند بھی شوق میں ہے. بیوی سے کہنا کہ 2 نفل پڑھ لوں, پھر ساری رات اپنی کہنے کہ ہاں پڑھ لو. اللہ اکبر. اور بیٹھی ہوئی چل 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 فجر کی اذان پہ دو رات, فجر کی اذان ہو تو انہیں سلام پھیرا, تو کہنے کہ ابا ریحانہ ہمارا ان کا نصیب, میرا کوئی حق نہیں تھا, خود بھی تھکے, مجھے بھی تھکایا. کہنے گئے, بیگم معاف کرنا, اللہ کی قسم میں بھول گیا. کہنے کی وہ حق, ارے تیرا بھلا کیسے بھول گئے, ایک کمرے میں تو اور میں, تیسرا گیا نہیں, بھول گئے سنو چلے چ نہیں بھول گیا, لال لال آنگی ہم چڑھے, تم کیسے بھول گئے ہو؟ کہنے کی جب میں نے اللہ اکبر کہا تو میرے سامنے جنت ایسے کھل کے آئی کہ میں سب کچھ بھول گیا, مجھے یاد ہے, مجھے یاد ہے. تو میرے بھائیو, نماز ایک حسین طرح ہے جو امت کو ملا ہے. سارے خزانوں کی چابی, جنت کی چابی, دنیا کی چابی, ہر چیز, ہر رحمت کی چابی, ہر شر کا تالا, ہر شر کا تالا ہے. اور دوسری چیز ہے میرے نبی والے اخلاق, میرے نبی والا طرز زندگی, میرے نبی والا معاف کرنا, درگزر کرنا, جھک جانا, سہ جانا, محبتیں پھیلانا, نفرتوں کو سمیٹنا, سکیڑنا, جس کی یہ ذرا لمبا مضمون ہے, یہ لمبا مضمون ہے. آج وہ ہمارے طالب علم نے مجھے یاد کرایا کہ ہدایہ کی 1 جلد عبادات ہے اور 3 جلد معاملات ہیں, تو اسلام میں 1/3
تین عبادات ہیں اور تین بٹا چار اخلاقیات ہیں, معاملات ہیں, معاشرت ہے. معاشرت کا دین بڑا دین ہے اور مشکل دین ہے. عبادت کا دین اتنا مشکل نہیں ہے. ایک اور پانی دس منٹ ٹائم نماز ہوگی, نماز ہوگی. معاملات کے لیے, اخلاق کے لیے, جھکنے کے لیے, توازوں کے لیے, عاجزی کے لیے, معاف کرنا, سخی ہونا, اس کے لیے تو پتا پانی ہو جاتا ہے, پتا پانی ہو جاتا ہے. لیکن دین کی معراج اسی سے بنتی ہے. ایک صحابی نے پوچھا, یا رسول اللہ, میں چاہتا ہوں میرا ایمان کامل ہو جائے. اريد ان يكمل ایمانی. میرے نبی نے فرمایا, حسن خلقك يكمل ایمانك, تو اپنے اخلاق اچھے کر, تیرا ایمان کامل ہو جائے گا. ایمان کے کمال کو نماز سے جوڑا, علم سے نہیں جوڑا, ذکر سے نہیں جوڑا, تبلیغ سے نہیں جوڑا, تلاوت سے نہیں جوڑا, حج عمرے سے نہیں جوڑا. ایمان کے کمال کو اچھے اخلاق کے ساتھ جوڑا ہے. اللہ عمر اخلاق اولین والآخرین. علی, میں تمہیں اولین و آخرین کے اخلاق کا خلاصہ بتاؤں. کجی بلا, جی یا رسول اللہ. فصل من قطع وطاعت من حرمت وطاعت عم من ظلمت. جو توڑے اس سے جوڑ, جو نہ دے اس سے دے, جو زیادتی کرے اس سے معاف کر. یہ اولین و آخرین کے اخلاق ہیں. آپ نے فرمایا, ابتغوا الرفعة عند اللہ, تم اللہ کی بارگاہ میں ذرا بڑا مقام لینے کی دوڑ لگاؤ. اللہ کی بارگاہ میں بڑا مقام لینے کی دوڑ لگاؤ. یا رسول اللہ, کیا ہے اللہ کی بارگاہ میں بڑا مقام؟ کیا ہے؟ فتصل من قطع وتعت من, کیا ہے؟ فتصل من قطع وتعت من حرمت وتعفو عن من ظلمت. توڑنے والے سے جوڑ, زیادتی کرنے والے کو معاف کر, نہ دینے والے کو آ کر اللہ کی بارگاہ میں سب سے بڑا مقام پانے والے بنو گے. اللہ نے سورہ یوسف کو احسن القصص فرمایا ہے. قرآن کی کہانیوں میں سب سے خوبصورت کہانی سورہ یوسف. پتنی اس کی کتنی کتنی حکمیں علماء تفسیر نے بیان کی ہیں. میں ابھی صرف جو میں بات کر رہا ہوں اسی سے متعلق, جو یوسف علیہ السلام نے کر کے دکھا دیا بھائیوں کے ساتھ, جو کر کے دکھا دیا. یہ سبق ہے. ہمارا معاشرہ انتقامی بن چکا ہے. مذہب کا اختلاف آ جائے, معاف کرنے کے لیے تیار نہیں, تعویل کرنے کے لیے تیار نہیں. نہ تعویل کرتے ہیں نہ درگزر کرتے ہیں, سخت سے سخت ہوتے چلے جاتے ہیں. قوم کا معاملہ آ جائے, لین دین کا معاملہ آ جائے, رشتوں ناتوں کا معاملہ آ جائے, شدت شدت شدت. میرے نبی نے فرمایا, ایو اور الاسلام ہے, اوسا روزہ نہیں, حج نہیں. اچھا یا رسول اللہ, پھر کیا ہے؟ قال حب للہ والبغض للہ. اسلام کا سب سے مضبوط عمل اللہ کے لیے محبت کرنا ہے اور اللہ کے لیے بغض رکھنا ہے. بھائیو, محبت سیکھو اللہ کے واسطے, محبت سیکھو, وسعت سیکھو. جنت بہت بڑی ہے, جنت بہت بڑی ہے. ہمارے اندر تعصب اور شدت نے یہ فضا بنا دی ہے, بس ہم ہی جنتی ہیں اور کوئی نہیں جا سکتا. اللہ نے ویلی جنت کا اچار پاؤنا. میرے نبی کا فرمان ہے, ایک دن آئے گا میرا اللہ فرمائے گا, جس نے زندگی میں ایک دفعہ بھی اللہ کہا ہے اسے نکال کے جنت میں ڈال دو. اللہ معاف کرنے والا ہے, معاف کرو. اللہ دینے والا ہے, دینے والے بنو. اللہ محبت کرنے والا ہے, محبت والے بنو. اللہ ستاری کرنے والا ہے, پردہ پوشی کرنے والا ہے, پردہ پوشی کرو. لوگوں کے عیب چھپاؤ, گناہ چھپاؤ, مت اٹھاؤ. اللہ دیکھ خوش ہوتا ہے, دیکھ خوش ہو. اللہ کھلاتا ہے, کھاتا نہیں. لوگوں کو کھلاؤ. اللہ معاف کرتا ہے, معاف کرنے کا والی صفت پیدا کرو. سورہ یوسف میں ایک ہائی لائٹ جو بات ہو رہی ہے, جو آخری مجلس جہاں اخوت یوسف کھڑے ہوئے ہیں. جناب ببضاعت مزجات فاوفنا الکیل وتصدق علینا ان اللہ یجزی المتصدقین. ذلت اور پستی کے انتہا پہنچ چکے ہیں یوسف علیہ السلام کے بھائی. 40 برس کے دھکے کھانے کے بعد تخت شاہی ملا ہے, اور آج بھائی آئے ہوئے ہیں. آخری ملاقات بتا رہا ہوں. پہلے آئے کیونکہ نقاب رکھتے تھے یوسف علیہ السلام, یوں نقاب رکھتے تھے کوئی فتنے میں نہ پڑے. اور نقاب نہیں بھی ہوگا تو بھائیوں نے کہاں پہچاننا تھا؟ ان کے تو خواب وقت نہیں تھا کہ یوسف وزیر خزانہ بیٹھا ہوا ہے, وزیر خوراک بیٹھا ہوا ہے. تو جب انہوں نے بنیامین کو بھی روک لیا تو پھر وہ گئے ان نبنا کا سرک. تو یوسف تو کہنے کے, یعقوب علیہ السلام جاؤ دوبارہ اس کو یہ میرا خط دو.
یعقوب علیہ السلام کا لکھا ہوا خط لے کر یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے. یوسف علیہ السلام کو حکومت مل چکی ہے لیکن اجازت نہیں کہ باپ کو بتا دیں کہ میں زندہ خوشحال ہوں. خط پڑھا, نحن معشر الانبیاء, ہم انبیاء کی نسل ہیں, انبیاء کی اولاد ہیں, ہم چور نہیں ہیں, ہمیں آزمائش کی بھٹی میں جلتے جلتے عرصہ بیتا. پہلے میرے دادا کو آگ میں ڈالا گیا, اللہ نے بچایا. پھر میرے باپ کو چھری کے نیچے سے نکالا گیا. عربی میں چچا کو بھی اب کہتے ہیں اور عم کو بھی اب کہتے ہیں, باپ کو بھی اب کہتے ہیں اور چچا کو بھی اب کہتے ہیں, والد صرف باپ کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, اب طلب دونوں کے لیے. تو اسماعیل علیہ السلام کو اب سے تعبیر کیا, میرے باپ کو چھری کے نیچے سے نکالا گیا, میرے بیٹوں کو مجھ سے جدا کیا گیا. آج اتنے برس گزر گئے, میری آنکھیں سفید ہو گئیں اس کے جدائی پر. مہربانی کر ہو گئے اس کے جدائی پر, مہربانی کر کہ میری یاد ہے اسے چھوڑ دے. یعقوب علیہ السلام کا خط پڑھ کے یوسف علیہ السلام بلک پڑے اور پھوٹ پھوٹ کے رو پڑے اور اللہ سے فریاد کی کہ یا اللہ مجھے ظاہر ہونے کی اجازت دے. تو اللہ نے کہا ٹھیک ہے, اب بتا. اب بھائی سامنے کھڑے اور یوں نقاب اٹھایا, هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه اذ انتم جاهلون. اللہ کی آپ کے مطلوبہ نمبر آپ کے مطلوبہ نمبر سے جواب زلیخا نے تہمت لگائی تو عزیز مصر نے اپنا جو اب بھائیوں کی آنکھیں کھولی. یہ میں کیا جملہ ہے, اِنَّكَ لَأَنتَ يُوسُفُ, کیا جملہ ہے, حیرت, خوف, امید, یاس, ڈر, غیر یقینی حالت, یقینی حالت, متضاد کیفیات کو قرآن نے جمع کر کے دکھا دی. مجھے دیکھو,
لأنت یوسف چہرے بھی بتا رہے ہیں ایک جملے تو کہیں وہ ہمارے خیال میں نہیں نہیں یقینا تو یوسف ہے میں نہیں کہہ سکا اس کو نہ ہی کوئی کہہ سکے گا کوئی بڑا علامہ کہے تو کہے کیا کمال ہے اگر انہوں نے تسلی آنا یوسف قد من اللہ علیہ یہی جملہ پھر میرے نبی نے انہو من یتق و یصبر فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین قالوا تاللہ لقد آثرک اللہ علینا من کنا لخاطئین قال لا تثریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم وهو احم الراحمین اگلا پھر سنو لا تثریب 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 کا کیا مطلب ہے کہ آپ کو صرف معاف نہیں کہ آپ کو پر تو جرم ہی کوئی نہیں میں معاف کیا کروں تو معافی کیا مانگو یہی جملہ پھر میرے نبی نے ان سے کہا جنہوں نے 18 برس 21 برس جنہوں نے قتل کی آخری حد کر دی قتل کرو فتح مکہ پر اب فاتحانہ آ رہے ہیں اور ابو سفیان آخری حد تک تھے قتل کرو قتل کرو اور انہی کے لیے میرے نبی فرما رہے ہیں من دخل دار ابو سفیان فہو آمن جو ابو سفیان کے گھر میں جائے گا اسے امن ہے اور سارا مکہ منتظر ہے اور آپ نے کہا جاؤ لا تثریب علیکم اليوم جو میرے بھائی یوسف نے کہا وہی کہتا ہوں جاؤ میں نے معاف کیا میرے بھائیو معاف کرنے کی عادت ڈالیں درگزر کرنے کی عادت ڈالیں اللہ کے واسطے یہ 2 ہونٹ اور 32 دانتوں میں چلنے والی زبان کو پکڑ کے رکھیں اس زبان نے آگ لگا دی گھر ٹوٹ گئے خاندان ٹوٹ گئے رشتے پھیکے پڑ گئے تحریکیں فنا کے گھاٹ اتر گئیں جماعتیں ٹوٹ گئیں دل پارا پارا ہو گئے پیچھے کوئی جائیداد نہیں ہے گندی زبان ہے گندی زبان یہ میرے نبی کا ظرف کہ قتل کرنے والوں کو کہہ رہے ہیں جاؤ معاف کیا معاف کیا ابو سفیان نے سارے زور لگا دیے کہ جان سے مار دوں گا جاؤ معاف کیا ٹھیک ہے اور یہی میرے نبی عثمان میں ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں اور پتہ چلا کہ ابو کہ حارث بن سفیان بن کون بن عبد المطلب چاچے کا بیٹا دوسرے کون ہے عبداللہ بن امیہ کون بن عاتقہ پھوپھی کے بیٹے ایک پھوپھی ذات ایک چچا ذات عثمان کا موقع ہے فتح مکہ سامنے ہے اور اندر خادم کہتا یا رسول اللہ دروازے پر اندر آنے کی اجازت چاہتے ہیں تائب ہونے آئے ہیں کلمہ پڑھنے آئے ہیں میرے نبی نے فرمایا میں ان سے ملاقات نہیں کروں گا مجھے ان کے اسلام میں نے کبھی پتھر مارے نہ قتل کا ارادہ کیا چونکہ قوم تھی خاندان تھا صرف زبان کی تیزی کا ابو سفیان بن حارث بن عبد المطلب میں نے الٹا کہہ دیا تھا یہ ابو سفیان اور ہیں یہ سفیان بن حارث ہے کہ یہ وہی ہے جو میرے بارے میں لمبے لمبے شعر کہتا تھا اور اس نے میرا دل دکھایا ہوا ہے اور عبداللہ بن امیہ وہ ہے جس نے مجھے مکے کے حرم میں کہا تھا کہ تو آسمان بھیجا 2 فرشتے لے کر آ ان کے ہاتھ میں اللہ کا پیپر ہو اس پر اللہ کی مہر لگی ہوئی اور آ کر حرم میں اعلان کرے تو نبی ہے تو بھی میں تجھے نبی نہیں مانوں گا کہ میرا دل دکھی ہے میں ان سے ملاقات نہیں کروں گا وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا مرادیں غریبوں کی برلانے والا بندش کے دل میں گھر کرنے والا غریبوں کا والی یتیموں کا مولا اتنے بڑے اخلاق والے زبان کے زخم کو محسوس فرما رہے ہیں اور فرما رہے ہیں میں نہیں ملوں گا میں نہیں ملوں گا ایک نے شعر کہہ کر میرا دل دکھایا ایک نے حرم میں یہ بات کہہ کر میرا دل دکھایا میں نہیں ملوں گا اللہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ ہماری ماں کے درجے بلند کرے جنہوں نے اس موقع پہ کیا خوبصورت بات کہی جتنے بڑے لوگ ہیں ان کے خادم بہت خطرناک چل سکتے ہیں اور عالی شان چل سکتے ہیں اگر بڑوں کے خادم غیبت کے عادی ہو گئے تو خود بھی برباد ہوں گے بڑوں بھی برباد رہیں گے خود بھی کھڈے میں گریں گے اور اپنے بڑوں کو بھی کھڈے میں گرائیں گے سارے نظام توڑ کے رکھ دیں گے اور بڑوں کے ساتھ رہنے والے دیانت
سمجھدار ہوں گے زبان کا استعمال صحیح ہوگا غیبت سے اور پڑھانے سے بچیں گے بڑے بڑے عظیم الشان وجود میں آئیں گے میں بڑے درد سے کہہ رہا ہوں دین کی محفلیں بھی دیکھیں دنیا کی محفلیں بھی دیکھیں وہ دام بڑے درناک کردار ادا کر رہے ہیں سوائے اس جس پہ اللہ کا کرم ہو جائے سوائے اس جس پہ اللہ کا کرم ہو جائے ورنہ ہماری دنیا بھی ٹوٹی پڑی ہے ہمارے دین کے نقشے ٹوٹے پڑے ہیں کہ جب آدمی مصروف ہو جاتا ہے کسی بڑے منصب پر آتا ہے خود نہیں دیکھ سکتا چونکہ اس کی مصروفیت بڑھ جاتی عمر بڑھ جاتی اس کے صرف کان ہوتے ہیں اس کی آنکھیں نہیں ہوتی اس کے کان ہوتے ہیں یہ کان میں جانے والا خیانت قبول فیصلے غلط کروا دیتا ہے اور کان میں جانے والا صحیح بول فیصلے صحیح کروا دیتا ہے اللہ کے واسطے زبان استعمال میں اللہ سے ڈرو اس کے بارے میں اللہ سے ڈرو اس کے بارے میں اللہ سے ڈرو میں نے دین اتنا نہیں پڑھا جتنی تاریخ پڑھی ہے میرا فکر پنجاب میں فکرے کانپتے ہیں میرے کہ میرے پاس الفاظ نہیں اپنے دکھ کو بیان کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں اپنے اندر کے جگر کی آپ کو تمہارے سامنے کھول کے بتانے کے لیے اور بڑوں سے کہتا ہوں کان بند کر لو غیبتیں مت سنو اپنے ساتھیوں کی کمیاں مت سنو دنیا میں میرے رب کی قسم وہ انسان ہی نہیں جس میں کمی نہ ہو وہ انسان ہی نہیں جس میں خطا نہ ہو وہ انسان ہی نہیں جو بھولتا نہ ہو وہ انسان ہی نہیں جو غلط نہ کرتا ہو یا اوپر فرشتے یا زمین پر انبیاء باقی بڑے سے بڑی ہستی خطا سے پاک نہیں ہو سکتی نہیں میرے رب کا نظام ہے اس نے نبی غیر نبی میں فرق رکھا ہے لہذا اپنے ورنہ ہم بڑے بڑے ساتھیوں سے محروم ہو گئے اور ہوتے چلے جائیں گے اگر اپنے کانوں کو بند نہ کیا غیبت سننے سے بند نہ کیا اور غیبت کرنے والوں کی حوصلہ شکنی نہ کی تو خود بھی تباہ ہو جائیں گے انہیں بھی تباہ کر دیں گے یہ دونوں کٹھے ڈوبیں گے تو ادھر ادھر کی نہ بات کر یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا مجھے راہزنوں سے گلا نہیں تیری راہبری کا سوال ہے میرے نبی کی محفل میں کسی کی غیبت نہیں ہوتی تھی کسی کے عیب نہیں اچھالے جاتے تھے کسی کی کمی کو نہیں بیان کیا جاتا تھا پھر میری آنکھوں نے ایک بندہ دیکھا سعید احمد خان رحمت اللہ علیہ جس کی محفل میں غیبت نہیں ہوتی تھی جو کسی کی غیبت نہیں سنتے تھے نہ اپنی تعریف سنتے تھے نہ کسی کی غیبت سنتے تھے یا الٹا کام ہے اپنی تعریف ہو رہی ہے خوش ہو رہے ہیں اوروں کی برائی ہو رہی ہے اور بگڑ جا رہے ہیں غصے ہوئے جا رہے ہیں ہائے میں قربان جو ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے اس موقع کے عمل پر اگر آپ اتنا کہہ دیتے یا رسول اللہ یہ ہیں اسی قابل مر گئے برباد ہو جائے جہنم میں جا کے صرف ایک جملہ بول دے یا رسول اللہ یہ ہیں اسی قابل ہیں اسے